अस्सलाम वालेकुम। किस्सा कहानी में खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। पेश खिदमत है पुरअसरार नकाब पोश किस्त नंबर 11, कामरान मौत के मुंह में। तो कहानी शुरू करते हैं। कामरान सोफे पर बेहोश पड़ा था। काली दीवारों वाले उस आसेबी किले की खिड़की में सलाखों के पीछे वही जर्द ड्राउना चेहरा एक बार फिर नमूदार हुआ और पीछे हट गया। शिकारी ने झुककर कामरान को देखा और फिर कालीन पर गिरी हुई चाय की प्याली उठाकर मेज पर रख दी। इसी प्याली की चाय पीकर कामरान बेहोश हुआ था। शिकारी ने अपनी जैकेट में से नायलॉन की बारीक रस्सी निकालकर बेहोश कामरान को एक नशिस्त वाले सोफे पर इस तरह से बांध दिया कि वो होश आने पर भी अपने हाथ पांव नहीं हिला सकता था। इस काम से फारिग होकर शिकारी तेज तेज कदम उठाता कमरे से बाहर निकल गया। बाहर आते ही उसने दरवाजा बंद करके ताला लगा दिया। अब वो नीम रोशन राहदारी में से गुजरता हुआ एक दूसरे कमरे का ताला खोलकर अंदर चला गया। इस कमरे की दीवारें भी काली थीं। सोफों पर काला कपड़ा चढ़ा हुआ था। इस पुरअसरार कमरे में भी सोफे पर एक मगमूम चेहरे वाली लड़की नायलॉन की रस्सी से बंधी हुई थी। शिकारी ने उसे भी झुककर देखा और जब उसे यकीन हो गया कि लड़की बेहोश है तो वो कमरे से निकल गया और दरवाजे को बाहर से ताला लगा दिया। अंधेरी रात आहिस्ता आहिस्ता गहरी होती जा रही थी। इस पुराने खस्ताहाल किले के बाहर आसमान पर बादल छाए हुए थे। बिजली चमक रही थी, बादल गरज रहे थे। अब मूसलाधार बारिश शुरू हो गई थी। किले की तरफ आने वाला कच्चा रास्ता रात के अंधेरे और बारिश में सुनसान पड़ा था। इतने में दूर से एक घोड़सवार नमूदार हुआ। उसने अपना चेहरा काले नकाब में छुपा रखा था। उसका लिबास बारिश में भीग रहा था। वो घोड़ा दौड़ाता आया, घोड़े को किले के पुराने दरवाजे के बाहर बांधा और किले में दाखिल हो गया। उसके जाने के बाद एक दूसरा आदमी घोड़े पर सवार बारिश में भीगता हुआ आया। उसने भी अपना चेहरा काले नकाब में छुपा रखा था। घोड़ा बाहर बांधकर वो भी किले में दाखिल हो गया। इसी तरह एक के बाद एक 7 घोड़सवार आए और अपने अपने घोड़े बाहर बांधकर किले में दाखिल हो गए। किले के नीचे एक छोटा सा हॉल कमरा था जिसकी दीवारों के साथ लटकी हुई लालटेनें जल रही थीं। फर्श पर कुर्सियां लगी थीं। ये सातों के सातों नकाबपोश आदमी इस छोटे से हॉल कमरे में आकर कुर्सियों पर बैठ गए। वो बिल्कुल खामोश थे और एक दूसरे से कोई बात नहीं कर रहे थे। इनके सामने एक स्टेज बना हुआ था। स्टेज पर साथ साथ 2 स्ट्रेचर पड़े थे। ये स्ट्रेचर उसी तरह के थे जिस तरह के अस्पतालों में लाशें ले जाने के लिए रखे जाते हैं। किले के बाहर जो मूसलाधार बारिश हो रही थी उसकी हल्की हल्की आवाज़ अंदर आ रही थी। किसी वक्त बादल गरजने की आवाज़ भी आ जाती थी। सातों नकाबपोश कुर्सियों पर बिल्कुल सीधे खामोश बैठे थे। उनकी नज़रें सामने स्टेज पर रखे लाशों वाले स्ट्रेचर पर मरकूज थीं। इतने में वही शिकारी जो कामरान को वरगला कर किले में लाया था स्टेज पर नमूदार हुआ। अब उसने भी अपने चेहरे को काले नकाब से ढांप रखा था। वो स्टेज पर आकर खड़ा हो गया। उसने एक नज़र कमरे में खामोश बैठे नकाबपोश मेहमानों पर डाली और कहा, खूनी क्लब के मेंबरान, मैं आपको इस महीने के खूनी खेल में तशरीफ लाने पर खुशामदीद कहता हूँ। जैसा कि आप दोस्त जानते हैं, खूनी क्लब की तरफ से इस किले में हर महीने की एक रात खूनी खेल रचाया जाता है। इस खूनी खेल में एक नौजवान लड़के और लड़की को जिंदा स्ट्रेचर पर लटाकर उनके जिस्म की छुरियों से चीर फाड़ की जाती है। उनका पोस्टमार्टम किया जाता है, लेकिन जिंदा। मेरे 2 जल्लाद पहले तेजारियों से उनके हाथ पांव काट कर अलग करेंगे, फिर छुरियों से उनके पेट फाड़ कर अंतड़ियां बाहर निकालकर शीशे के मर्तबानों में रख देंगे। इसके बाद उनके सीने चीर कर उनके धड़कते हुए दिल निकाल कर तश्त में रखकर आप सब लोगों को दिखाए जाएंगे ताकि आप इससे लुत्फानंदोज हो सकें। इसमें बोनस के तौर पर लड़की और लड़के की भयानक चीखों से आप खुश हो जाएंगे। फिर उनके ताज़ा खून के प्याले से आप जो चाहें करें। इसके इवज़ आप में से हर एक मुझे 3 करोड़ रुपए अदा करता है। इस जिंदा खूनी खेल के लिए ये रकम कुछ भी नहीं। आज भी मैंने आपकी तफरीह के लिए एक नौजवान लड़के और एक नौजवान लड़की के जिस्मों की चीर फाड़ का इंतज़ाम किया है। इससे पहले कि मैं अपने जल्लादों को बुलाकर ये खूनी खेल शुरू करूं, मैं चाहूंगा कि आप सब अपनी फीस अभी अदा कर दें, जिस तरह आप हर महीने अदा करते हैं।
یہ کہہ کر شکاری سٹیج سے نیچے اتر آیا۔ وہ ہر تماشائی کے پاس جاتا، اس سے ایک بریف کیس یا بیگ وصول کرتا اور اگلے شکاری کی طرف بڑھ جاتا۔ یوں جب اس نے 7 تماشائیوں سے رقم وصول کر لی تو سٹیج پر آ کر کہنے لگا، خونی کلب کے ممبران، آپ سب تیار ہو جائیں، خونی کھیل شروع ہونے والا ہے۔ ہمارے آج کے دونوں شکار یعنی لڑکا اور لڑکی ہوش میں آ چکے ہیں اور میرے آدمی انہیں ابھی یہاں لا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی 2 جلاد سٹیج پر نمودار ہوئے۔ انہوں نے بھی اپنے چہرے کالے نقابوں میں ڈھانپے ہوئے تھے۔ وہ ایک چھوٹا سا پہیوں والا میز اپنے ساتھ لائے تھے۔ میز پر چیر پھاڑ کرنے والے اوزار رکھے تھے جن میں چمکتی ہوئی تیز چھریاں اور آریاں تھیں۔ شیشے کے 2 خالی مرتبان تھے، 4 پیالے تھے۔ یہ میز جلادوں نے اسٹریچروں کے درمیان لا کر رکھ دیا اور خود چیر پھاڑ کے لیے بالکل تیار ہو کر کھڑے ہو گئے۔ شکاری نے دونوں ہاتھوں سے تالی بجا کر بلند آواز میں کہا، لڑکے اور لڑکی کو لایا جائے۔ ہال میں خاموشی تھی۔ خونی کلب کے ممبر شوق بھری نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ اتنے میں سٹیج کے پیچھے سے کامران اور لڑکی کی آوازیں سنائی دینے لگیں۔ وہ بلند آواز میں پکار رہے تھے، تم ہمیں کہاں لیے جا رہے ہو؟ چھوڑ دو ہمیں چھوڑ دو۔ اس کے ساتھ ہی سٹیج کے پیچھے جو کالا پردہ لگا تھا وہ اٹھا اور 2 ہٹے کٹے نقاب پوش آدمی کامران اور دوسری بدقسمت لڑکی کو اس حالت میں لے کر سٹیج پر آئے کہ ان دونوں کے ہاتھ پیچھے بندھے ہوئے تھے اور انہیں زبردستی دھکیل کر آگے لایا جا رہا تھا۔ لڑکی بے حال تھی، رنگ اڑا ہوا تھا اور وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے چاروں طرف دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی، مجھے گھر جانے دو، مجھے چھوڑ دو، تم مجھے کہاں لے آئے ہو؟ کامران بھی پریشان تھا۔ جب اس نے سٹیج پر ہسپتالوں والے 2 اسٹریچر اور میز پر رکھی چھریاں اور آریاں دیکھیں تو اس کا دل ایک دم بیٹھ سا گیا۔ وہ سمجھ گیا کہ اس کے لیے مشکل وقت آ گیا ہے۔ اس کو دھوکے سے یہاں قتل کرنے کے لیے لایا گیا ہے۔ اس نے شکاری کو نقاب میں بھی پہچان لیا اور عاجزی سے کہا، انکل، آپ تو مجھے اپنا بیٹا کہتے تھے، پھر یہ ظلم آپ کیوں کر رہے ہیں؟ میرے عزیز، یہ تو ہمارا خونی کھیل ہے، تم ہمارے خونی کھیل کے ہیرو ہو اور یہ لڑکی اس کھیل کی ہیروئن ہے۔ خونی کلب کے ممبروں نے زور سے تالیاں بجائیں اور چیخ چیخ کر کہنے لگے، ہمیں ان کا خون پلاؤ، ہاں خون پلاؤ، خونی کھیل شروع کرو کھیل۔ یہ سنتے ہی لڑکی نیم بے ہوش سی ہو گئی۔ جلادوں نے جلدی سے اسے اسٹریچر پر لٹا کر اس کے جسم کو چمڑے کی پیٹی سے باندھ دیا۔ کامران کی آنکھوں میں موت پھر گئی۔ اب وہ پچھتانے لگا کہ وہ ایک اجنبی کی باتوں میں آ کر اس کے ساتھ کیوں چل پڑا۔ کاش وہ اس منحوس قلعے میں داخل ہی نہ ہوتا، مگر اب وقت گزر گیا تھا۔ یہ اسے پہلے سوچنا چاہیے تھا کہ کسی اجنبی کے ساتھ کہیں نہیں جانا چاہیے۔ اسے اپنے پراسرار نقاب کا خیال آیا۔ اگر اس وقت اس کے پاس وہ نقاب ہوتا تو یہاں کا نقشہ بدل سکتا تھا اور ان سب قاتل اور خونیوں کو رسیوں سے باندھ کر قانون کے حوالے کر سکتا تھا۔ لیکن افسوس کہ نقاب اس کے پاس نہیں تھا اور اس کا ساتھی اور دوست ناگ بھی خدا جانے کہاں تھا۔ کامران کو جلادوں نے زبردستی کھینچ کر دوسرے اسٹریچر پر ڈالا اور اس کی ٹانگوں اور سر پر چمڑی کی بیلٹ باندھ دی۔ کامران کی آنکھوں میں اپنے ماں باپ اور بہن کی شکلیں گھوم گئیں۔ اب اسے اللہ کے سوا کوئی موت سے نہیں بچا سکتا تھا۔ فریاد کرنا، رونا، شور مچانا سب بیکار تھا۔ لڑکی نیم بے ہوشی کی حالت میں کراہ رہی تھی، مجھے جانے دو، امی، ابو، مجھے بچا لو، مجھے بچا لو۔ کامران نے دل میں کلمہ شریف پڑھنا شروع کر دیا۔ موت کا وقت آ چکا تھا۔ جلادوں نے چھریاں پتھر کے ٹکڑے پر تیز کرنی شروع کر دیں۔ شکاری نے خونی کلب کے ممبران کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، محترم ممبران، خونی کھیل شروع ہونے والا ہے۔ سب سے پہلے لڑکی کے پاؤں آری سے کاٹے جائیں گے، پھر اس کا پیٹ چاک کر کے اس کی انتڑیاں نکال کر شیشے کے مرتبان میں ڈال دی جائیں گی اور اس کے بعد اس کا دھڑکتا ہوا دل تشت میں رکھ کر آپ کو دکھایا جائے گا۔ اس کا خون پیالے میں ڈال کر آپ کے سامنے رکھ دیا جائے گا۔ اس کے بعد لڑکے کی باری آئے گی۔ بیچاری لڑکی نے جب یہ سنا کہ اس کے ساتھ درندوں والا سلوک ہونے والا ہے تو اس کے حلق سے چیخ نکل گئی۔ اس کی چیخ سن کر ہال میں بیٹھے لوگوں نے تالیاں بجائیں اور یک آواز ہو کر کہا، ہمیں ان کا خون پلاؤ، ہاں خون پلاؤ، خونی کھیل شروع کرو کھیل۔ کامران نے آنکھیں بند کر لیں۔ یا خدا، یہ کس قسم کے ظالم لوگ ہیں؟ یہ انسان نہیں، حیوانوں سے بھی بدتر ہیں۔ یہ تو جلادوں سے بھی زیادہ مکروہ لوگ ہیں۔
یا اللہ ان کو ان کے ظلم کی سزا دے اور ہمیں ان ظالموں کے پنجوں سے چھڑا لے یا خدا۔ یہ دعا کامران اپنے دل میں مانگ رہا تھا۔ دوسری طرف ایک جلاد نے آری پکڑی اور بدقسمت لڑکی کے اسٹریچر کے پاس آ گیا۔ پائنچے کو ذرا اوپر کر کے جب لڑکی کا ٹخنا اسے نظر آنے لگا تو اس نے آری والا ہاتھ اوپر اٹھا کر بلند آواز میں کہا، میں لڑکی کا پہلا ٹخنا کاٹنے لگا ہوں۔ میرا پاؤں نہ کاٹو، میرا پاؤں نہ کاٹو۔ جلاد نے آری کے دندانے لڑکی کے ٹخنے پر رکھ دیے